کیا تھا جو میں اسی کے لیے آیا اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ یہاں نئے کورٹ کی ضرورت یہ کورٹ جو ہے یہ بلڈنگ جو ہے اب یہاں کے لوگوں کے لیے کافی نہیں ہے اس لیے انہوں نے کہا ہے ابھی باہر سے ملا تھا کہ ہمارے لیے نیا کورٹ بنایا جائے زمین انہوں نے دیکھ لی ہے انشاءاللہ ہم حکومت سے گزارش کریں گے اور خاص کر مسعودی صاحب جو جسٹس مسعودی ہیں وہ اس کو دیکھیں گے کہ نیا کورٹ یہاں بنے جس میں ماڈرن فیسلٹیز ہوں اور یہاں کے لوگوں کو فائدہ ہو فاروق صاحب جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں لگاتار ٹارگیٹنگ کے لیے انکاؤنٹرز ہو رہے ہیں کس طرح اس کو آپ دیکھتے ہیں یہ کاؤنٹر میں نے پہلے بھی دیکھے ہیں آگے بھی دیکھے ہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا چلیے چلیے